تے سرکار کی تمنا ہے اللہ ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ نعت سرکار کی تمنا ہے اچھے اشعار کی تمنا ہے ان کے نالین کاش مل جائے ان کے نالین کاش مل جائے مجھ کو دستار کی تمنا اللہ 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 کیا پیاری تمنائیں ہیں رے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہمارے نبی صاحب بار بار آپ سے کہہ رہے تھے اپنی سماعت کی لو کو تیز کریں آؤ یہ ایسے ہی ان کا سوال ہے کہ روزہ دار سے چار بجے شام کو کہا جائے کہ طبیعت بھر کے آپ دوڑ لگائیے جی روزہ دار کو اگر کہہ دیا جائے اثر بعد کہ 2 کلومیٹر دوڑنا ہے آپ کو وہی حال یہاں اس وقت ہے آپ بیٹھے ہیں حضور صوفی سبد اللہ علیہ الرحمٰن کے صحن میں بیٹھے ہیں آپ ان کا فیضان آپ کو مل رہا ہے میں چار مصرے اور پڑھتا ہوں سر محشر کوئی منصب نہ رتبہ دیکھا جائے گا بے شک بے شک بے شک واہ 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 سر محشر سر محشر سر محشر کوئی منصب نہ رتبہ دیکھا جائے گا در سرکار سے رشتہ ہمارا دیکھا جائے گا سر محشر کوئی منصب سر محشر کوئی منصب نہ رتبہ دیکھا جائے گا در سرکار سے رشتہ ہمارا دیکھا جائے گا رہے گا کون جنت میں جلے گا کون دوزخ میں رہے گا کون جنت میں رہے گا کون دوزخ میں میرے آقا کی انگلی کا اشارہ دیکھا جائے گا درگاہ شریف پتھراہا شاہِ اسلام نصیب سہر گیاوی ماشاءاللہ سلامت رہیں رات کے اس حصے میں اگر آپ اتنا اچھا سن سکتے ہیں تو میں بھی اچھا پڑھ سکتا ہوں ایک مطلب پڑھتا ہوں یہاں سے سماعت کر لیں ایک مطلب اگر آپ کی طبیعت اجازت دے تو اللہ کی پاکی بیان فرمائیں کہہ لیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ مطلب پڑھتا ہوں سماعت کریں کہ سخنور باندھ کر جب عشق کی دستار نکلے ہیں عشق کی دستار نکلے کہ سخنور باندھ کر جب ہاں سخنور باندھ کر جب عشق کی دستار نکلے ہیں سخنور باندھ کر جب عشق کی دستار نکلے ہیں قلم سے خوبصورت نعت کے اشعار نکلے ہیں سخنور باندھ کر جب عشق کی دستار نکلے ہیں قلم سے خوبصورت نعت کے اشعار نکلے ہیں ضرورت ہی ضرورت ہی نہیں انہیں کا پتہ معلوم کرنے کی ضرورت ہی نہیں انہیں کا پتہ معلوم کرنے
صورت ہی نہیں ان کا پتا معلوم کرنے کی یہ خوشبو بول دیتی ہے یہ خوشبو بول دیتی ہے ادھر سرکار نکلے ماشاءاللہ نعرے تکبیر نعرے رسالت فیضان سرکار سرکاہی ہر تازگی زمین کے سینے میں آ گئی جنت کریز بن کر مدینے میں آ گئی پھولوں کا حسن حضرت یوسف کو مل گیا خوشبو میرے نبی کے پسینے میں آ گئی حضرات مجھے آج اس بات کا بے حد افسوس ہے کہ ایک سال پہلے میری ملاقات آپ سے ہونی تھی پر ہو نہیں سکتی تھی اس کی وجہ تھی میں بول نہیں پا رہا جب بول نہیں پا رہا تھا تو میں پڑھتا کیسے میں حضور صاحب سجادہ کی بارگاہ میں معذرت طلب کرتا ہوں کہ میں پچھلے سال حاضر نہیں ہو سکا تھا بہرحال دیر آیا درست آیا سرکار نے جب چاہا بلایا میں ایک شعر اور پڑھتا ہوں مسکرائیں کہہ لیں سبحان اللہ آواز تھوڑی سی بلند کریں لطف آ جائے کہہ دیں سبحان اللہ کہ سخنور باندھ کر جب عشق کی دستار نکلے ہیں قلم سے خوبصورت نعت کے اشعار نکلے ہیں نبی کے دشمنوں کی خیریت ایک پل میں بگڑی ہے نبی کے دشمنوں کی خیریت ایک پل میں بگڑی ہے نبی کے دشمنوں کی خیریت ایک پل میں بگڑی ہے کہ نبی کے دشمنوں کے نبی کے دشمنوں کی خیریت ایک پل میں بگڑی ہے نبی کے دشمنوں کی خیریت ایک پل میں بگڑی ہے علی جس وقت لے کر ہاتھ میں تلوار نکلے علی جس وقت لے کر ہاتھ میں تلوار نکلے ہیں قلم سے خوبصورت بہت اچھے نعت کے اشعار نکلے ہیں اسی قبیل کا ایک شعر اور پڑھتا ہوں کربلا کے حوالے سے سماعت کر لیں کہ یزیدی فوج میں دہشت بپا ہے زلزلہ کیوں ہے یزیدی فوج میں دہشت یزیدی فوج میں دہشت بپا ہے زلزلہ کیوں ہے یزیدی فوج میں دہشت بپا ہے زلزلہ کیوں ہے کہ یزیدی فوج میں بپا ہے زلزلہ کیوں ہے یزیدی فوج میں دہشت بپا ہے زلزلہ کیوں ہے یزیدی فوج میں دہشت بپا ہے زلزلہ کیوں ہے یہ لگتا ہے کہ خیمے سے یہ لگتا ہے کہ خیمے سے علم بردار نکلے لگتا ہے نعرے تکبیر نعرے رسالت
عرس مقدس اولیاء ملت کانفرنس